سچائی چھپ نہیں سکتی، ایک دن سامنے آ ہی جاتی ہے، چاہے اسے سات پردوں میں ہی کیوں نہ چھپایا جائے۔ اور اگر گھر کا بھیدی ہی لنکا ڈھا دے تو پھر شک کی گنجائش ہی نہیں رہتی۔ About 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and I saw Secretary Rumsfeld and Deputy Secretary Wolfowitz. I went downstairs just to say hello to some of the people on the joint staff who used to work for me. And one of the generals called me and he said, "Sir, you got to come in and talk to me a second." I said, "Well, you're too busy." He said, No. He says, "We've made the decision we're going to war with Iraq." This was on or about the 20th of September. I said, "We're going to war with Iraq? Why?" He said, "I don't know." He said, "I guess they don't know what else to do." So I said, "Well, did they find some information connecting Saddam to Al-Qaeda?" He said, No. He says, "There's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq." He said, "I guess it's like we don't know what to do about terrorists, but we've got a good military and we can take down governments." And he said, "I guess if the only tool you have is a hammer, every problem has to look like a nail." So I came back to see him a few weeks later, and by that time we were bombing in Afghanistan. I said, "Are we still going to war with Iraq?" And he said, "Oh, it's worse than that." He said, he reached over on his desk, he picked up a piece of paper, he said, I just got this down from upstairs, meaning the Secretary of Defense's office today, and he said, "This is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran." جی ہاں، مشرق وسطی کی اینٹ سے اینٹ بجانے کا پلان تو خود ساختہ 9/11 سے پہلے سے موجود تھا۔ جنرل ویزلے کلارک کوئی معمولی افیسر نہیں ہے، ان کے پاس دنیا کے اہم علاقوں میں امریکی فوج کی کمان رہی ہے اور وہ بڑے حساس اور کلیدی عہدوں پر تعینات رہے ہیں۔ ہم میں سے سب گریٹر اسرائیل کے ناپاک منصوبے سے بخوبی واقف ہیں۔ مشرق وسطی کی تباہی کا مقصد گریٹر اسرائیل کا قیام ہے اور 9/11 کا ڈرامہ اسی پلان کا نقطۂ آغاز تھا۔ جنرل ویزلے یہ بھی بتا چکے ہیں داعش کی تشکیل کا مقصد جہادی تنظیموں کو ختم کرنا تھا، کیونکہ کوئی اور گروہ اس کام کے لیے آمادہ نہیں تھا۔ لیکن سب سے خوفناک کردار تو کوئن آف ڈیتھ یعنی ہلری کلنٹن کا ہے، جس نے برملا کہا تھا، "We came, we saw, he died." ہم آئے، ہم نے ان کو دیکھا اور وہ قتل ہو گئے۔ انداز بیان ملاحظہ ہو کہ کس بے شرمی اور ڈھٹائی سے وہ اپنا سیاہ کارنامہ بیان کر رہی ہے۔ کوئی ذی شعور شخص انسانیت سے آری اس عورت کے بیان کو کیسے تحسین کی نگاہ سے دیکھے گا؟ ہلری کلنٹن کے ہاتھ کرنل قذافی کے خون سے رنگین ہیں۔ لیبیا کے باشندے قاتلین کو کبھی نہیں بھول پائیں گے، یہ تو کھلا اعتراف ہے، لیکن درون خانہ لیبیا کو تباہ کرنے میں ہلری کلنٹن نے جو کردار ادا کیا، اسے وکی لیکس نے چشم زبان کر دیا ہے۔ اس سال 7 اکتوبر کو وکی لیکس کی طرف سے جاری کردہ دستاویزات سے صاف پتہ چلتا ہے کہ کرنل قذافی کو ہٹانے کا مقصد کیا تھا۔ وکی لیکس کی جانب سے ہلری کلنٹن کی جاری کردہ ای میلز کی تعداد 3000 ہے۔ ان ای میل سے صاف پتہ چلتا ہے کہ امریکی استعمار کی جانب سے قذافی کا تختہ الٹنے کا لیبیا کے عوام کا تحفظ مقصد نہیں تھا، بلکہ اس کا مقصد قذافی کو افریقی گولڈ بیک کرنسی کے اجرا سے روکنا تھا۔ اگر افریقی ممالک کے درمیان مذکورہ کرنسی کے ذریعے تجارت شروع ہو جاتی تو مغربی سودی اور استحصالی بینکاری نظام کو سخت نقصان پہنچتا۔ وکی لیکس کے مطابق اپریل 2011 میں ہلری کلنٹن کو ان کے مشیر سڈنی بلومینتھل نے فرانس کا کلائنٹ اور قذافی کا سونا کے عنوان سے ای میل بھیجی، جس میں واضح طور پر مغربی ممالک کے ناپاک ارادوں کا احاطہ کیا گیا تھا۔ ای میل کے مطابق فرانس کی قیادت میں نیٹو افواج لیبیا میں سرگرم ہے تاکہ لیبیا کے تیل کے ذخائر پر ہاتھ صاف کیا جا سکے، افریقہ میں فرانس کے زیر غلبہ علاقوں میں پوزیشن اور مستحکم بنائی جا سکے، اور گولڈ بیک کرنسی منصوبے کو ناکام بنایا جا سکے۔